अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ मौजूद हैं मरियम नवाज साहिबा और वसीम मलिक। बात करेंगे कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की जो इशाइया है उनका अलविदाइया, उस पर जो है वो डेट भी आ चुकी है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने डी चौक पर जो है वो धरने का ऐलान एक मरतबा फिर कर दिया है। सूरत हाल किस तरफ जा सकती है? मरियम, सबसे पहले तो बताएं कि इतनी ज़्यादा तनकीद हो रही थी सोशल मीडिया के ऊपर के काजी फैसल साहब को एक्सटेंशन हो रही है, अलविदाइया जो इशाइया है वो आता है और वो उसको एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। देखिए, जब अंगूर खट्टे हैं की मिसाल हमने सुन रखी है। इट्स ये जब यहाँ पर फिट आती है, सिंपल सी बात है। चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा ने खुद एक अपना एलामिया भी जारी किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि उन्होंने एक्सटेंशन ना लेने की बात नहीं की। तो जब आप इतना खुलकर आ गए थे और उसके बाद अब आपको नजर आ रहा है कि सिर्फ 2 हफ्ते रह गए हैं, वर्किंग डेज गिने सिर्फ 7 दिन रह गए हैं, तो उन 7 दिनों में अब जाहिर है कि कुछ नहीं हो सकता। हुकूमत कोशिश तो करेगी, लेकिन हमें भी पता है कि हमारे जो असर रसूख रखने वाले सर्कल्स हैं वहाँ ये क्लियर हो चुका है कि नहीं हो सकती आईनी तरमीम। और जब आईनी तरमीम इन दिनों में नहीं हो सकती तो कम से कम अभी तो उन्हें जाना है ना। बाद में वो आईनी अदालत में आए ना आए वो एक अलग बात है। सुप्रीम कोर्ट से तो उन्होंने सुबकदोश होना है, तो वो अच्छा, जाहिर है अपनी सुबकदोशी पर अगर कोई ऐलान हो ही गया है शाइए का तो उसे कबूल ही करना था। वो कबूल ना करने के अलावा तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा। नहीं तो फिर इतने ज़्यादा कोशिशें, 63A का फैसला, उसके बाद जो है वो मुतअद्दिद फैसले बल्कि हुकूमत की फेवर के अंदर, तो फिर हुकूमत ने इतना भी नहीं नवाजा। देखिए, हुकूमत के बस में नहीं है। हम्म हुकूमत के बस में होता आना हा तो वो आते, कोई मैंडेट होता तो वो तरमीम भी करते। नंबर्स उनके पास पूरे नहीं हैं। और फिर मौजूदा हुकूमत का मसला ये था कि वो चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा को इसलिए भी रख रहे थे कि इतनी सख्त सहूलत कारी तो कोई और नहीं कर सकता। चाहे वो पीटीआई को इलेक्शन से आउट करना हो, चाहे वो मखसूस नशस्तों का मामला हो, वो ट्रिब्यूनल्स का मामला हो, फिर अब आके वो 63A का मामला हो, वो जो ताहियात नाअहली है वो ख़त्म करनी हो, तो इतना मुझे नहीं लगता कि आज तक किसी ने हुकूमत को होमवर्क करके दिया होगा। तो उसके तनाजुर में बिल्कुल इस हुकूमत के लिए वो ज़रूरी थे, निज़ाम के गारंटर भी हैं। लेकिन अब अगर हुकूमत नहीं कर पा रही, हुकूमत की बेबसी भी उनके सामने, हुकूमत ने करना होता, उनके पास अगस्त का महीना था, उनके पास सितंबर था, अक्टूबर था, अब अक्टूबर भी आधा गुजर चुका और हुकूमत कुछ नहीं कर सकी। तो फिर चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा को भी समझ में आ चुका है कि उनके दिए गए सारे फैसले बेसूद हो गए और वो तमाम तर इकदाम जो प्लान A, B, C जो भी प्लान्स थे वो सब भी धड़े के धड़े रह गए। और फिर अब हुकूमत फ़िलहाल तो आईनी तरमीम नहीं कर रही है। तो इस खबर में सदाकत है कि काजी फाइसा साहब ने जो है वो खुद कहा है कि मुझे नहीं चाहिए एक्सटेंशन? देखिए, वो ये बात जब पहले उनके हवाले से मई में ये बात चली, हाँ। मई के वस्त में, उसके बाद हमने देखा कि उन्होंने मखसूस नशस्तों का मामला भी अपने सामने लगाया, किस तरह से हुकूमत को 63A समेत सारे इक़दाम करके दिए। तो ये कहना दुरुस्त नहीं है कि उन्होंने अपने मुंह से कह दिया। वो अब जो उनके बहुत करीब कुछ लोग हैं, बहुत ही करीब, जो हाँ। माजी में भी उनके करीब रहे हैं, वो ये कहते हैं कि वो कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। तो वो कर यही रहे हैं कि उन्होंने कहा कुछ, ज़रूर कहा कि उन्होंने एक्सटेंशन नहीं चाहिए। हाँ। बाकायदा खबरें भी चली, हुकूमती ज़राए से भी चली, हुकूमत भी उसकी तस्दीक करती रही। लेकिन अब हमने देखा कि वो सब कुछ सिर्फ बातें ही हैं हाँ। और ग्राउंड पर कुछ और चल रहा था, कहीं और। वो ये भी तो कहते हैं कि मैं कानून को मानता हूँ और कानून अगर बदल जाएगा तो मुझे उसको एक्सेप्ट करना ही होगा। तो मुझे लगता है कि ये बात दुरुस्त नहीं है कहना कि उन्होंने कह दिया कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे तो फिर इतना सारा ड्रामा करने की क्या ज़रूरत थी? फिर 12 जुलाई के बाद उन जजेस को मुतनाज़ बनाने की हाँ। क्या ज़रूरत थी? फिर जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से सियासतदानों को आके बयानात क्यों देने पड़े? जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी से क्यों निकालना पड़ा? तो ये सिर्फ ये कह देना कि उन्होंने अपने मुंह से कह दिया वो एक्सटेंशन नहीं देंगे, उनके पास ये जवाब तो दुरुस्त है नहीं। वैसे कि मैंने देख लो कि मेरी एक्सटेंशन नहीं हुई। आप लोग जो सोशल मीडिया के ऊपर कहते थे, मीडिया के ऊपर कहते थे, तो ये तो आप इनसे जी सवाल वसीम पूछ मलिक। लें, ज़्यादा बेहतर है। ढोलचियों का काम ढोलची बजाना है। अच्छा, ये कह बताएं, दिया ना आज इनको, काफी ये, तकलीफ में। हाँ बिल्कुल, ये तकलीफ वैसे सबसे पहले इसी से शुरू करते हैं। क्या कहते हैं काजी फैसल साहब? कभी डॉलर खोर कहते हैं, कभी ढोलची कहते हैं। एक चीफ जस्टिस का जो ओहदा है उससे ऐसी चीज़ें एक्सपेक्ट की जा सकती हैं? देखिए, अभी वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑब्वियस है कि मैं फ़िलहाल मेरे पास वो अथॉरिटी नहीं है बताने की, वरना अगर वो बात हम करें तो उससे मुतालिक आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि एक ऐसा शख्स जिसे आपने इतना हाई पेडेस्टल पे बिठाया हुआ था, वो बुनियादी तौर पर इतना छोटा इंसान निकला है। तो ये तो बहुत सारी बातें वो हैं कि जो अभी सिर्फ पब्लिक डोमेन में हैं, जो वो ऑब्जर्वेशंस की सूरत में आपके सामने रख देते हैं। बाकी मैं उस पर कुछ नहीं बोलूँगा कि वो सहाफ़ियों को क्या कुछ कहते हैं, क्योंकि मैं काजी फैसल साहब की एक बात पे मुझे ईमान की हद तक यकीन है कि उनकी वालदा जो थी वो कहा करती थी कि
جو کہتا ہے وہ خود ہوتا ہے. تو قاضی فیض صاحب نے ہمیں کیا کہا, ڈرم بیٹر یعنی ڈھول بجانے والا, ڈھولچی, تو شاید وہ خود طبلہ نواز ہوں گے, پھر اسٹیبلشمنٹ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ طبلہ بجاتے ہوں گے. مطلب ان کی والدہ نے کہا تھا نا, میں تو نہیں کہہ رہا, جو کہتا ہے وہ خود ہوتا ہے. ڈالر خور کہا گیا, تو مجھے نہیں پتہ قاضی فیض صاحب ہیں یا نہیں ہیں, لیکن ان کی والدہ نے کہا تھا. پھر ہمیں کہا گیا کہ ایک ایسا شخص, صحافیوں کو کہا گیا کہ جب وہ کسی پاگل کتے کے کاٹ جانے کے بعد اس کو جو بیماری لگتی ہے, ریبیز غالباً اسے بولتے ہیں, تو اب مجھے نہیں پتا کہ قاضی فیض صاحب کو زندگی میں کبھی کسی کتے نے یا پاگل کتے نے کاٹا ہے. اگین جتنی بھی انہوں نے باتیں کی ہیں, یہ ان کے والدہ جو تھیں وہ تو خود کہتی تھی کہ جو کہتا ہے وہ خود ہوتا ہے. اب آپ کا جو دوسرا سوال تھا, آپ نے کہا کہ قاضی فیض صاحب کے لیے حکومت کیوں کچھ نہیں کر پائی, یا قاضی فیض صاحب کچھ لینا نہیں چاہتے. ایک مزدور سارا دن تپتی دھوپ میں مزدوری کرے, شام کو کیا وہ کبھی کہے گا کہ مجھے اپنی اجرت نہیں چاہیے؟ تو یہ قاضی فیض صاحب اجرت کے لیے کر رہے تھے نا. یہ بات اب ہم نہیں کہہ رہے, یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو پہلے میرا تو وہ شخص کبھی آئیڈیل نہیں رہا, میرا تو وہ شخص کبھی میں نے اسے ہائی پیڈسٹل پہ نہیں بٹھایا تھا. جو لوگ بٹھاتے رہے ہیں آج وہی لوگ کہہ رہے ہیں. حامد خان صاحب ان کے وکیل تھے, وہ کہتے ہیں کہ ایسا قاضی مجھے نہیں پتا تھا کہ جو قاضی کہلوانے کا لائق نہیں ہے, جو بکاؤ ہے, جو اپنی ایکسٹینشن کے لیے فوجی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بک جائے گا. تو حامد خان صاحب کے الفاظ ہیں, یا وہ تمام صحافی جو ہائی پیڈسٹل پہ بٹھاتے تھے آج وہی سب سے زیادہ چیخ رہے ہوتے ہیں. تو انہی کی باتیں میں کوٹ کر کے بتا رہا ہوں. باقی جہاں تک رہی وہ ایکسٹینشن کی بات, وہ ہر صورت اس میں کوشش ہونی ہے, کامیاب ہوتی ہے, ابھی یہ نظر نہیں آ رہی. باقی یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں عشائیے فل کورٹ ریفرنس, یہ ویسے بھی ہونا ہے فار دا سیک آف آرگومنٹ کہ اگر آئینی ترمیم ہونی ہے اور قاضی فیض صاحب نے آئینی عدالت میں جانا ہے, تو انہوں نے یہ الوداعی ریفرنس بھی لینا ہے, الوداعی عشائیے بھی لینے ہیں. تو اس میں ان کی بظاہر ون ون سچویشن ہے نا, مطلب اس پہ تنقید بے جا ہے. اگر ہم کہیں کہ وہ گھر جا رہے ہیں تو بھی حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا, اگر کہیں کہ وہ آئینی عدالت جا رہے ہیں تو بھی حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا. آئینی عدالت بن گئی تو وہ کہیں گے کہ میں نے بطور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے یہ لیا تھا. اگر آئینی عدالت نہ بنی تو وہ کہیں گے میں تو پہلے ہی کہہ رہا تھا, میں تو پہلے ہی اپنے جانے کی تیاریوں میں لگا ہوا تھا. تو یہ ساری باتیں. اچھا, وہ آج ہماری بیرسٹر گوہر صاحب سے ملاقات ہوئی ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, تو انہوں نے کہا کہ جو گزشتہ روز کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی اور آج کے روز جو کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے, تو گزشتہ روز جو ڈسکشن ہوئی تھی جتنی ساری, اس ڈسکشن کا جو ہے وہ وفاقی وزراء کو آج کے روز پتہ نہیں تھا کہ ہم نے پہلے کون کون سی ترامیم پر جو ہے وہ کمیٹی کے اندر ڈسکس کی اپوزیشن کے ساتھ. تو اس پر انہوں نے ایک نوٹ بنایا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ 4-5 چیزیں تھیں جو کہ آج وفاقی وزراء آ کر مجھ سے پوچھتے رہے کہ آپ کے پاس چیزیں جو ہے وہ نوٹ کردہ ہوں گی تو وہ ہمیں دکھا دیں کہ پھر وفاقی وزراء کو اس حوالے سے کیا پتا. وہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے پچھلی بار 15 دسمبر کو بڑا درست کہا تھا کہ مجھے بھی مسودہ مل گیا ہے. تو مسودہ جہاں سے بنا آیا نا, یہ جو بھاگ دوڑ ہو رہی ہے, دیکھیے سیاسی جماعتیں کبھی فوجی عدالتوں کے لیے نہیں جاتی, سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کبھی اس حد تک نہیں جاتی. اس نظام کو آگے چلانا ہے اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے, جو اب تک کے کارنامے سر انجام دیے ہیں, اس کو اگر تحفظ دینا ہے تو ہی اس طرح کی آئینی ترمیم لائی جاتی ہے نا. کہ اگر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف آپ سے فکس نہیں ہو رہے تو پھر آپ آئین میں ترمیم کر کے فوجی عدالتیں بنا لیں گے تاکہ ہم خود انہیں فکس کر دیں گے. تو میرا نہیں خیال کہ سیاستدان اس حد تک آگے جاتے, تو ان کی بھی مجبوری ہے. انہیں بھی کہا گیا کہ اگر آپ آئینی ترمیم نہیں کر پائیں گے تو پھر آپ بھی حضور گھر جائیے. تو انہوں نے تو آئینی ترمیم کرنی ہے. تو دیکھیے نا کہ جیسے جیسے وقت قریب آتا جا رہا ہے تو ان کی فرسٹریشن کا جو اظہار ہے بڑھتا جا رہا ہے, ان کے منہ جو ہے مزید لٹکتے جا رہے ہیں. اور صوبائی لیول پر بھی کوئی آئینی جو ہے وہ عدالتیں بنانے کا ہوا ہے کہ وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی تو ایک قدم آگے گئی نا مزید. ہاں, آج کل تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف علی زرداری صاحب نے سوچ لیا نا کہ کامیابی کا جو راز ہے وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے بوٹوں میں بیٹھنا ہے نا, تو وہ اسی کے تناظر میں بھاگ پھر رہے ہیں. لیکن یہ کاسمیٹک سی چیزیں ہیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں. مجھے ابھی تک بھی لگتا ہے, دیکھیے 3 طریقے تھے, ہم متعدد مرتبہ ڈسکس کرتے رہے. مولانا کو ساتھ ملا کر آئینی ترمیم آسان ہو جانی تھی, مولانا نہیں مان رہے. 63A کی ججمنٹ کے بعد آپ نے فلور کراسنگ, ضمیر فروشی اور لوٹک ریسی سے آئینی ترمیم کروانی تھی. اگر ایسا ہوتا تو کل کے روز کچھ مخصوص سوشل میڈیا اکاؤنٹس, حالانکہ ان کے اپنے اوریجنل اکاؤنٹس بھی ہیں, انہوں نے اپنا ایک پورا ادارہ بنایا ہوا ہے, مریم آپ کو پتہ ہے, جو کل مخصوص ٹویٹر اکاؤنٹ ہیں, تو ان کے اپنے اوریجنل اکاؤنٹس بھی ہیں, ترجمان بھی ہیں. تو وہ ان کے توسط سے نہیں آئے, انہیں اس طرح کے
اکاؤنٹس بنانے پڑے اور پھر کل کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے لوگوں کو اغوا کر لیا. یہ بڑا حیران کن تھا. پھر ہمارے صحافی وہ بھی انہیں بھی آئین القانون یاد آ گیا اور انہوں نے بھی وہاں پر بنیادی انسانی حقوق بھی یاد دلوائے. تو 63A میں بھی بندے نہیں ٹوٹ رہے. اور تیسرا تھا کہ آپ الیکشن کمیشن سے مخصوص نشستیں لے لیں, تو اس میں بھی آپ کو پاس سینٹ میں نمبر گیم پوری نہیں ہوتی. اور الیکشن کمیشن بھی وہ مخصوص نشستیں مجھے نہیں لگتا دے گا, اگر دے گا بھی تو وہ بھی اگین ایک بہت زیادہ متنازع معاملہ ہے. تو جب آپ عدلیہ کے وہ بنیادی ایک آپ کہہ لیجئے کہ جو ایک بیسک پرنسپل ہے فنڈامنٹ ٹرائیکاٹمی آف پاور اسے بولتے ہیں, وہ ایک اینٹ ہے جس کے اوپر آپ نے پورے دستور کی عمارت قائم کی تھی. آپ اس اینٹ کو ہی توڑ رہے ہیں, ایگزیکٹو پارلیمان اور عدلیہ. تو یہ آپ ایگزیکٹو اور پارلیمان مل کے عدلیہ میں انکروچمنٹ کی کوشش کر رہے ہیں, تو یہ عدلیہ کی آزادی کے براہ راست خلاف ہے. یہ قاضی فیصل صاحب نے کہا تھا کہ آپ اگر دیگر جو آئینی ترمیم کے اندر اگر ایج بڑھاتے ہیں, جو حد بڑھاتے ہیں ایج کی, اگر وہ بڑھا دیں تو پھر مجھے ایکسٹینشن قبول ہے. یہ ایگزیکٹ نہیں انہوں نے کہا تھا کہ سارے ججز کی بڑے غالباً کوئی اس طرح سے تھا کہ کوئی میرے لیے اسپیسیفکلی نہ ہو. اچھا, یہ بات ادھر ڈسکس ہوئی کمیٹی کے اندر. انہوں نے گزشتہ کمیٹی جو تھی اس میں اعظم نذیر تارڑ نے بیرسٹر گور کو کہا کہ قاضی صاحب ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے, لیکن انہوں نے کہا کہ اگر دیگر ججز کی بڑھاتے ہیں تو پھر میری بھی بڑھ جائے گی. تو میں اس حوالے سے پھر وہاں پر بیرسٹر گور نے کہا کہ آپ جا کر قاضی صاحب کو کہیں گے آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ پھر سیدھا جو ہے وہ ایکسٹینشن مانگ لیں کہ ٹھیک ہے مجھے ایکسٹینشن دے دیں. آپ بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب جا کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں, انہوں نے کہا کہ آپ قاضی صاحب کو یہ کہتے کہ آپ کو شرم نہیں آتی. یعنی بیرسٹر گور نے اعظم نذیر تارڑ صاحب کو کہا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ کہتے تھے آپ کو شرم نہیں آتی. ہاں, تو میرا خیال ہے کہ یار اب ایسے چیف جسٹس کو اگر آئینی عدالت کا سربراہ لگایا بھی جا رہا ہے تو اسے خود بھی گھر چلے جانا چاہیے. بہت بہت شکریہ. وسیم ملک اور مریم نواز ہمارے ساتھ موجود تھے. مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.